बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद शफीक मुगल साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्मुल अदाद के माहिर हैं। मोहम्मद शफीक मुगल साहब से आज कुछ बात करनी है जी, सियासी और सियासत आजकल बहुत गर्म है। खान साहब के गर्म बड़े क्या कहते हैं कि डरा देने वाले बयानात आ रहे हैं, और उन्होंने एक कॉल देने का थोड़ा सा यानी कि काफी सख्त किस्म का बयान आया है। शफीक मुगल साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। भट्ट साहब, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक है? शफीक मुगल साहब, दो खबरें हैं आज मेरे पास और बड़ी अहम खबरें हैं। एक तो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद फौजी तहवील में ले लिया गया और कोर्ट मार्शल का अमल शुरू। एक ये सवाल है, और दूसरा जी खान साहब के हवाले से कि खान साहब का बयान है कि जी लावा पका हुआ है, खबरदार कर रहा हूं। अब लोग जेल जाने और जान देने को तैयार हैं। आज तक पार्टी को स्टेट मूवमेंट का नहीं कहा, लेकिन आज मखसूस नशिस्तों पर सुप्रीम कोर्ट का कहना ना माना गया तो स्टेट मूवमेंट शुरू करने लगे हैं। लोग तैयार हैं, वो कॉल देने लगे हैं। लोग जान देने और जेल जाने को तैयार हैं। शफीक साहब, आपने तो हमें कहा था कि जी खान साहब को का जायजा इस टाइम पे ये कह रहा है कि जी इनको कुछ एहतियात बरतनी चाहिए, मगर खान साहब डायरेक्ट बयानात दे रहे हैं और कॉल देने का। कहीं ये बांग्लादेश तो नहीं बनने वाला पाकिस्तान? और दूसरा, जी जनरल बड़ी रिटायर्ड फैज हमीद साहब के बारे में क्या कहेंगे कि गिरफ्तारी के बाद कोई और गिरफ्तारियां भी हैं? जी, बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। गुजारिश ये है कि जब अगस्त का महीना शुरू हुआ था, हमारा अगस्त जो है 21-22 जुलाई से शुरू हो चुका हुआ है। उस टाइम हमने एक वीडियो की थी, तो उसमें मैंने अगस्त के महीने के हवाले से बहुत सी बातें की थी और उसमें ये बताया था कि पाकिस्तान का जायजा देखकर मुल्की हालात के हवाले से ये गुफ्तगू की थी कि हालात जो है अगस्त के महीने में काफ़ी टाइट रहेंगे। एहतजाजी तहरीकें और इस तरह के मामलात आपको देखने को मिलेंगे। बार बार कुछ अदलिया के फैसले जो है मुतनाज़ा मामलात अदलिया के हवाले से, फैसलों के हवाले से सामने रहेंगे। तो ये चीज़ें आपने देखी कि पिछले 10-15 दिन में ये चीज़ें बड़ी खुलकर वाज़ेह होकर सामने आई हैं। अभी भी अगस्त का महीना, एस्ट्रोलॉजिकल अगस्त जो है वो ख़त्म होने में अभी 10 दिन तकरीबन बाकी पड़े हुए हैं। आज 12 तारीख है, तो आगे 21-22 तारीख तक आपको इस तरह की चीज़ें बार बार, इस तरह की बातें जो है मुल्की सियासत में, मुल्की मामलात में बार बार नज़र आएंगी। सियासी महाज गर्म रहेगा, गर्म चलता रहेगा। आपको मतलब एहतजाज की तहरीक जो है वो आपने जिक्र किया बांग्लादेश का, तो सॉरी टू से मैं ये कहूँगा इतना मुझे कोई ऐसी सीआरटी नज़र नहीं आ रही बांग्लादेश की तहरीक में, और इसमें बड़ा फ़र्क है। अलबत्ता ये है कि आपको थोड़ा गहमा गहमी सियासी और एहतजाजी चीज़ें नज़र आ सकती हैं मुख्तलिफ महाज पे, सियासी महाज पे, ठीक है। और ये अगर मामला सितंबर में दाखिल हो जाते हैं, हुकूमत इनको कंट्रोल ना कर पाई, तो फिर थोड़ी सी मुश्किलात नज़र आएंगी, ठीक है। आपको हुकूमती मामलात के लिए, चलाने के लिए, हुकूमती अफराद के लिए, इनको एहतजाज के हवाले से सियासी महाज पे इनको काफ़ी मुश्किलात नज़र आएंगी। लेकिन सच में मुझे ऐसा कोई मामला नहीं नज़र आ रहा कि ये बांग्लादेश मॉडल कोई इस तरह की कोई सीन चल जाए या तहरीक चल जाए, तो नहीं है। बाकी खान साहब के हवाले से मैं बात करूं, आपने कहा उनका, मैंने बार बार ये गुजारिश की कि खान साहब के अपने बयानात जो है, अपनी कही बातें उनके लिए मुश्किलात का बायस बनती हैं, वो बनती रहेंगी। मैंने ये तजवीज़ भी दी थी कि उनको अपना मतलब ये कंट्रोल करना चाहिए, गुफ्तगू को, अपने बयानात को, इनको ज़रा काफ़ी कंट्रोल रखना चाहिए। ये इनके लिए मुश्किलात का बायस बनेंगे। तो आप देखें, पीछे एक वक्त ये भी आया कि इन्होंने मतलब वो चलाए, आपने मुज़ाकरात की बातें की, कुछ ऐसी भी हमें मीडिया में खबरें मिली कि जी उन्होंने मशरूत माफ़ी की बातें की हैं। उसके बाद वो उसको स्टेटमेंट से मतलब वापस हो गए कि मैंने ऐसी बात नहीं की। फिर स्टेटमेंट की कि जी माफ़ी तो उनको मांगनी चाहिए, मेरे साथ हो जाती, वगैरह वगैरह। मतलब बार बार जो है बयानात अजीब से हो गए, और अब ये बयान जो है ये बड़ा सख्त बयान है। तब आगे क्या होने वाला है ये बताएं। अब ये जी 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 साहब, मैं ये कह रहा हूँ कि आगे होने वाला क्या है, अब ये बताएं। क्या ये आगे बड़ी मैंने अर्ज किया कि अब हम लोग को तो बस जी बहुत हम दूर तक चले गए हैं। बांग्लादेश वाला मामला कुछ नहीं होने वाला, लेकिन कुछ ना कुछ चलता रहेगा। बस ये आपको मैं बता रहा हूँ
کہ کچھ نہ کچھ احتجاج وغیرح اس طرح محاذ پہ گرما گرمی یہ چلتے رہیں گے، لیکن کچھ بنگلہ دیش لیول تک معاملات نہیں جائیں گے۔ خان صاحب تحریک کی کال دیں گے یا دے رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں اگر آپ اس کو دونوں چیزوں کو ملا کر دیکھیں، فیاض حمید صاحب کی جو ہے وہ کسٹڈی میں لینا اور ان کا یہ بیان ہے، یہ ایک ہی دن میں آپ سمجھ لیں کہ دو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، تو یہ اس کو میں زیادہ نہیں ڈسکس کرتا، کیونکہ سیاسی معاملات میں میں نہیں بولنا چاہتا، میں تو اسٹرالوجیکل بات کرتا ہوں۔ اسٹرالوجی خان صاحب کا ذائچہ دیکھتے ہیں، پاکستان کا ذائچہ دیکھتے ہیں، حالات کو آپس میں دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے گرما گرمی رہے گی، لیکن بہت ورسٹ کم ورسٹ کنڈیشن جو ہے اللہ نہ کرے ایسا کچھ نظر نہیں آتا انشاءاللہ، تو معاملات میرا خیال کنٹرول میں رہیں گے۔ زحل معاملات کیسا البتہ گرم رہیں گے، محاذ گرم رہیں گے زحل معاملات، اپنا لیکن اتنے سوری زحل جی اپنا کام بٹ دکھائے گا۔ صاحب جی ڈیفینیٹلی اگلے میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ اگلے مہینے جو ہے ہمارے سن کی پوزیشن چینج ہو رہی ہے، یعنی کہ 10 دن کے بعد جو ہے 20-22 تاریخ کو سن کی پوزیشن چینج ہو رہی ہے، سن اپنا گھر چینج کر رہا ہے، اپنے گھر سے اٹھ کے پاکستان کے ذائچے میں دیکھے تو پہلے گھر سے اٹھ کے تو دوسرے گھر میں شفٹ ہو رہا ہے، اور اس کو ڈائریکٹ جو ہے ٹرانزٹ کے زحل کی اپوزیشن جو ہے وہ فیس کرنی پڑے گی، تو وہاں پہ جو ہے یہ سن جو ہے ہمارا حکومتی افراد کو، حکومتی نمائندوں کو، ان کو بھی ریپرزینٹ کرتا ہے، تو یہاں پہ میں نے یہی عرض کیا کہ اگلے مہینے میں اگر یہ تحریک چلتی ہے، یہ معاملات ہے، تو ان کو کافی زیادہ وہ جو ہے فیس کرنے پڑیں گے پریشرز، اور معاملات کو ہینڈل کرنے میں مشکلات آئیں گی، حکومتی جو ادارے ہیں، افراد ہیں، ان کے لیے مشکلات کا ٹائم کچھ نظر آتا ہے اگلے مہینے میں بھی، ان دنوں میں بھی، تو ظاہر ہے کہ پورا ایک مہینہ یہاں سے سمجھ لی کہ آپ کو ان کو سیٹرن کی زحل کی اپوزیشن فیس کرنی پڑے گی، تو معاملہ تو مشکل رہیں گے، اور سیٹرن پاکستان کے ذائچے میں اس ٹائم 8ویں گھر میں بیٹھا ہوا ہے، وہاں سے بھی وہ 8ویں گھر جو ہے وہ سازش کا ہوتا ہے، گہرائی کا ہوتا ہے، خفیہ چیزوں کا ہوتا ہے، تو آپ کو اس میں کئی چیزیں جو ہے اس طرح کی نظر دیکھنے کو مل سکتی ہیں جو عام پبلک کو ظاہر نہیں ہوں گی، صرف چند لوگوں میں ہوں گی، کچھ خفیہ سازشوں کا بھی آپ اس میں میٹر شامل کر سکتے ہیں۔ سر پاکستان کا اگر زوڈک سائن دیکھیں تو وہ لیو ہے، لیو کے حوالے سے بتائیں کہ لیو اس ٹائم کس اس میں ہے؟ میں نے یہی عرض کیا نا جی، سن اس ٹائم جو ہے شمسی، ہمارا جو سیارہ جو ہے، سیارہ شمس جو ہے، شمسی برج اپنے ہی گھر میں لیو میں بیٹھا ہوا ہے، جسے ہم اسد کہتے ہیں، تو یہ اگست کا مہینہ جو ہے یہ پاکستان کا جو پلانٹ جو سن ہے یہ اپنے ہی سائن میں آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اپنے ہی گھر میں آ جاتا ہے، یہاں آگے آپ دیکھیں اگست کبھی بھی آلموسٹ کبھی بھی سکون سے نہیں گزرتا، کیونکہ یہاں پہ پیدائشی پاکستان کی جو برتھ چارٹ ہے پیدائشی ذائچے میں، یہ سیٹرن کے اسکوئر میں بھی بیٹھا ہوا ہے، سیٹرن بھی اس کے لیے پرابلم کرتا ہے، اور ایک پاس طرف جو ہے وہ جوپیٹر جو ہے وہ بھی اس کے ساتھ اسکوئر بناتا ہے، تو یہاں پہ جب ٹرانزٹ کا ہمارا سن جو ہے آ کے بیٹھتا ہے تو حالات کے لیے جو ہے نا وہ مشکلات پیدا کرتا ہے معاملات میں، اس لیے آپ کو یہ سارا اگست کا مہینہ جو ہے نا وہ الٹا پلٹا سا نظر آئے گا۔ وینس کا ٹرانزیکٹ ہو رہا ہے کیتو میں، اور وہ اب اس کا ورگو کے گھر میں جانے لگا ہے، تو اس سے کیا فرق پڑے گا آگے؟ سر پولیٹیکل سرگرمی جو ہے وہ ہماری افیکٹ ہوتی ہے تھوڑی، اسی لیے، لیکن ہم اس کو صرف کسی ایک پلانٹ کو دیکھتے ہیں، کسی ایک پلانٹ کو نہیں دیکھتے، پورے ذائچے کو، اس میں کمبینیشن جو ہے نظرات ہوتی ہیں، مثبت نظرات ہوتی ہیں، منفی نظرات ہوتی ہیں، نحس نظرات ہوتی ہیں، کس ہاؤس میں جا رہا ہے، یہ سارا کچھ ملا کے جب پڑھتے ہیں تو پھر ذائچہ کی ریٹنگ بنتی ہے۔ اچھا سر، اب یہ بتائیں کہ جنرل ریٹائرڈ حمید، ان کی کیا نام ہے، فیض حمید کی جو گرفتاری ہوئی ہے، اس کے بعد کوئی اور گرفتاریوں کا بھی اندیشہ ہے اعلیٰ سر حکام آپ یا؟ کر سکتے ہیں، ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، حالات اسی طرف جا رہے ہیں، آپ مختلف کئی گرفتاریوں کا اندیشہ آپ اس میں پیش نظر رکھیں کہ آئندہ آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں اور بھی گرفتاریوں۔ اچھا، آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ خان صاحب کی کال پر عوام باہر آئے گی یا نہیں آئے گی؟
سر میں نے کہا گرما گرمی چلتی رہے گی، لیکن کوئی اس لیول پہ نہیں آئے گی کہ آپ کو لگے کہ یہ کوئی معاملات بنگلہ دیش کی طرف جا رہے ہیں۔ خان صاحب نے تو تھریٹ کیا ہے کہ لاوا پھٹنے لگا ہے، تو انہوں نے بھی میرا خیال ہے کہ خان صاحب کو تھریٹ کیا ہے فیض صاحب کے اگینسٹ، تو یہ چیزیں ابھی آئندہ آپ کو جو ہے نا شیپ کچھ دنوں میں نظر آ جائے گی کہ احتجاج ہونا ہے یا کس طرف جانا ہے۔ بہت شکریہ شفیق صاحب۔ شفیق مغل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا یہ کہنا ہے کہ جی خان صاحب جون سا ہے کی کال پر عوام اگر باہر آئے گی تو بنگلہ دیش والے حالات پاکستان میں نہیں ہوں گے، مگر یہ ہے کہ آگے گرفتاریاں آگے کچھ نہ کچھ اور ہو سکتی ہیں۔ بہت شکریہ سر، سلام پاکستان۔